बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 6 सितंबर 2025 हफ्ते का दिन पाकिस्तान और भारत को लेकर एक नया जंगी महाज इस वक्त खुल चुका है और भारतीय शहर बंबई इस वक्त बम धमाकों की जद में है और पूरे का पूरा शहर इस वक्त लरज उठा है। हजारों की तादाद में हलाकतें बताई जा रही हैं। इंडियन मीडिया इस वक्त क्या रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान ने बंबई शहर को इस वक्त टारगेट पर रख लिया है। पाकिस्तान ने बंबई पर बहुत बड़ा अटैक कर दिया है। इंडियन मीडिया की रिपोर्टिंग आपके सामने रखनी है, स्क्रीन पर खबरें चलवानी है ताकि आपको अंदाजा हो सके कि एक नई जंग के अंदर पाकिस्तान और भारत इस वक्त दाखिल हो चुके हैं। क्या इतलात हैं कि 400 किलो बम से इंडिया का शहर बंबई वो इस वक्त जलकर राख होने जा रहा है। तमाम डिटेल्स आपको बताई जाएंगी। और फिर पाक फौज ने इस वक्त टेक ओवर कर लिया है। मोदी इस वक्त पागल होता हुआ दिखाई दे रहा है। पाकिस्तान के जो एयर चीफ हैं हमारे, उनकी जानिब से भी एक अहम तरीन बयान सामने आया है। उनकी क्या स्टेटमेंट्स हैं, उन्होंने क्या भारत को धमकी दी है, उस हवाले से भी आपके सामने डिटेल्स रखी जाएंगी। और फिर तीसरी अहम खबर कि 3 घंटे तक जो नूर खान एयरबेस है रावलपिंडी का और सबसे अहम तरीन एयरबेस को समझा जाता है, ये यहां पर 3 घंटे तक क्या होता रहा और कौन सा पुरस्कार जहाज यहां पर आया, क्या करने आया, फिर कैसे गायब हुआ। इंडियन मीडिया यहां पर भी एक आम तरीन रिपोर्टिंग कर रहा है। इस हवाले से भी आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे ये मेरी दरख्वास्त कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो आज 6 सितंबर यौम दिफा पाकिस्तान का बड़ा आम तरीन दिन है और पाकिस्तान का दिफा नागुज़ीर होता चला जा रहा है। वो सारा कुछ आपके सामने, मुझे दोहराने की जरूरत नहीं है। आज एयर वाइस मार्शल जो हैं शहरयार खान, उनकी जानिब से आज बड़ी आम तरीन स्टेटमेंट्स आई हैं। उन्होंने कहा कि ऑपरेशन बुनियाद मरसूस ने 6 सितंबर की याद ताज़ा कर दी, लेकिन अगली बार इसको 6 सिफर तक महदूद नहीं रखा जाएगा बल्कि 60 सिफर होगा। यानी कि राफेल जो है पूरे के पूरे राफेल हम उड़ा देंगे, पूरे का पूरा भारत उड़ा देंगे। 6 को हम 60 कर देंगे और 60 सिफर से हम भारत को बर्तरी जो है वो शिकस्त देंगे। कराची में आज गार्ड्स ऑफ ऑनर की तब्दीली की पुरवकार तकरीब हुई, जिसकी मेहमान खसूसी एयर वाइस मार्शल जो है वो शहरयार खान थे। उन्होंने कहा कि मज़ार कायद पर गार्ड्स के फराइज संभालना पाकिस्तान एयरफोर्स अकेडमी असगर खान के लिए एजाज है। तो लिहाजा 6 सितंबर हमें इस दिन की याद दिलाता है जब हमने दुश्मन के अज़ाइम को खाक में मिलाया था। हम हर महाज पर तैयार करें, हमारे दुश्मनों की हमेशा मुंह की खानी पड़ी। पाक फज़ाइया अवाम की उम्मीदों पर पूरा उतरेगी। पाक फज़ाइया ने अवाम को कभी मायूस नहीं किया है। ये बड़ी आम बात है कि पाक फज़ाइया ने कभी अवाम को मायूस नहीं किया है। ये स्टेटमेंट भी आपको बता रहा हूं। अब दूसरी जानिब चूंकि भारत जो है वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारियां कर रहा है। इनके 2-3 अहम सूबों में, सूबा बिहार हो, वहां पर इलेक्शंस होने जा रहे हैं। अब मोदी किस तरह से इलेक्शन जीतता है? वैसे तो आप देखेंगे एससीओ समिट का इजलास हुआ, उसमें पाकिस्तान का वज़ीर आज़म भी वहां पर गए, मोदी वहां पर गए, रूस के वज़ीर आज़म व्लादिमीर पुतिन वहां पर गए और जब सबके दस्तखत थे तो नरेंद्र मोदी के वहां पर फिंगरप्रिंट्स हैं। यानी कि एक चाय वाला जो है, गुजरात का कसाई जो है, वो जब एक मुल्क का वज़ीर आज़म होगा तो एक अनपढ़ की सोच क्या होगी? उस अनपढ़ की सोच होगी जनाब फस्तायत, उस अनपढ़ की सोच होगी फाशिस्ट, उस अनपढ़ की सोच होगी जो आरएसएस का एजेंडा है कि मुसलमानों को हमने नहीं छोड़ना, यानी कि वो सोच से पागल है। तो मोदी पागल किस तरह से हो रहा है? वो इसी तरह से मुसलमानों की बुक्स में पागल हो रहा है। अब यहां पर जनाब बात यह है कि जब पाकिस्तान ने भारत के 6 हत्यारे मार गिराए तो पाकिस्तान की जो जीत है वो पूरी दुनिया ने उसको तस्लीम किया। यहां तक कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने उसको तस्लीम किया, फ्रांस इसको तस्लीम करा कि हमने जनाब भारत के राफेल तैयारी गिराए हैं। तो उसके बाद भारत जो है वो एक मौका ढूंढ रहा है कि कहीं ना कहीं वो मौके की तलाश करे और पाकिस्तान के ऊपर हमला करे और अपना बदला ले। और एक तरफ से वो दहशतगर्दों को इंगेज कर रहे हैं, वो पाकिस्तान में हाइब्रिड वॉरफेयर को प्रमोट कर रहे हैं ताकि फोर्सेस के ऊपर दहशतगर्द हमले करें, उनको वो कॉर्ड के ऊपर दे रहा है, उनको लॉजिस्टिकली सपोर्ट दे रहा है, उनकी फाइनेंशियली उनको सपोर्ट कर रहा है। अब जब ये सारी चीजें भी नाकाम हो रही हैं, पाक फौज और पाक फज़ाइया अब दुश्मन के खिलाफ यानी कि दहशतगर्दों के खिलाफ, चाहे फितन खारिज हो, टीटीपी हो, बीएलए हो, उसके खिलाफ मैदान में उतर चुकी है और अब उनको उनके खिलाफ जो ऑपरेशन है वो फाइनल स्टेजेस में दाखिल हैं। तो ये इन्वेस्टमेंट तो भारत की जनाब नाकाम हो गई। अब लेकिन जो दूसरी इन्वेस्टमेंट है कि वो टेक्नोलॉजी हासिल कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी लेकर वो पाकिस्तान पर हमला करने की इस वक्त तैयारियां कर रहे हैं। लेकिन उसके लिए उसने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करना है, उसके लिए उसने ग्राउंड तैयार करना है ताकि एंटी पाकिस्तान जो है वो सेंटीमेंट से वोट हासिल किया जा सके। अब मैं आपको जो खबर देने जा रहा हूं, पहले खबर कौन सी दूं? पहले खबर आपको देता हूं जनाब, जो बंबई पर 400 किलोग्राम जो है उससे आरडी से हमला होने जा रहा है
اور یہ بھارتی میڈیا اس رونا پیٹنا اس نے ڈال دیا ہے. ممبئی شہر اس وقت لرز اٹھا ہے اور پاک فوج نے کس طرح سے ٹیک اوور کر لیا. ذرا آپ خبر جناب یہ اسکرین کے اوپر جو ہے وہ دیکھ رہے ہوں گے. خبر یہ ہے کہ جناب اس وقت جو انڈیا ٹوڈے ہے یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ نوئیڈا مین اریسٹڈ فار بمبئی بام تھریٹن کلیمنگ 14 پاکستان ٹیررسٹ 400 کلو گرام RDX. یعنی کہ جو نوئیڈا شہر ہے بھارت کا، وہاں پر پولیس نے جو ہے وہ 14 پاکستانی دہشت گردوں کو مبینہ طور پر جو ہے وہ گرفتار کیا ہے. اور یہ دہشت گردوں کا تعلق کس سے بتایا جا رہا ہے؟ پاکستان سے. ان کے پاس کیا ہے؟ 400 RDX کا kg RDX بم. یعنی کہ دو اہم چیزیں ہیں کہ ان کے پاس 400 RDX کا بم ہے اور اس میں انڈین میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ جناب ہم نے ان کو گرفتار کر لیا ہے. اور یہ جو 14 پاکستانی ٹیررسٹ ہیں یہ پلان کر رہے تھے 400 کلو گرام کے RDX سے ہم پر حملہ کرنے جا رہے تھے، جس سے انہوں نے کہا کہ killing as many as 1 crore people، 1 کروڑ تک وہاں پر ہلاکتیں ہونے جا رہی تھیں. انڈیا ٹوڈے کی خبر جو میں آپ کو پڑھ کر سنا رہا ہوں، جو آپ اپنی سکرین پر دیکھ رہے ہیں. اور پھر انہوں نے کہا کہ 14 دہشت گرد پکڑے، پھر انہوں نے کہا کہ 400 RDX کا بم پکڑا. ہم بمبئی شہر کو ٹارگٹ کرنا چاہتے ہیں. جیسے بمبئی اٹیکس میں وہ میاں نواز جو پہلے ہوا تھا تو اس میں بھی انہوں نے پاکستان کے خلاف ایک پوری کیمپین چلائی تھی اور اس کے اوپر بھی 300 RDX کے ساتھ یہ حملہ ہوا تھا اور 160 کے قریب ہلاکتیں ہوئی تھی اور کہا گیا تھا کہ سمندری راستے سے دہشت گرد جو ہے وہاں پر انٹر ہوئے ہیں. اب دوبارہ سے وہی سازش انڈیا رچانے کی سازش کر رہا ہے. سوال یہ ہے کہ یہ 400 RDX ہے یہ کیسے وہاں پر پہنچے؟ اس کے لیے تو سالوں لگنے تھے، اس کے لیے تو پوری ٹیکنالوجی آپ کو چاہیے. بارڈرز کے اوپر آپ کے پاس اتنا سسٹم ہونا چاہیے کہ وہاں وہ ڈیٹیکٹ ہو جاتا ہے بآسانی. سمندری راستے سے آئے وہاں سے ڈیٹیکٹ ہو سکتا ہے. تو یہ 400 RDX وہاں پر پہنچا کیسے؟ پہلا سوال تو یہ ہے کہ چلیں دہشت گرد وہاں پر پہنچ گئے یا پاکستان نے کوئی ایجنٹس تیار کر لیے. چلیں میں نے یہ بات مان لی. بھائی مجھے یہ سمجھا دیں کہ 400 RDX کا بم وہاں پر کیسے پہنچا؟ یہ کوئی چھوٹی تعداد نہیں ہے، یہ بہت بڑی تعداد بھارت بتا رہا ہے انڈین میڈیا. اب آپ یہاں سے اندازہ کریں، اب آپ کو سمجھ آئی ہوگی کہ بھارت جو ہے اپنے پہلے یہ مقبوضہ کشمیر میں اس طرح کے حملے کروایا کرتا تھا. اب یہ بھارت مودی جو ہے اپنے ہی ملک میں اس طرح کا حملہ کروا کے اپنے ہی لوگوں کو مار کے الزام لگائے گا پاکستان کے اوپر، یہ پاکستان پر حملہ کرنے کی ایک ناپاک سازش کر رہا ہے. اور یہ جو ہمارے پاس انٹیلیجنس انفارمیشن جو ہے موجود ہے اور پاکستان اس کے لیے تیار بیٹھا ہوا ہے. جو انڈین میڈیا جو ہے وہ خبر دے رہا ہے کہ ان کے وہاں پر شہر پر یہ جو ہے وہ پولیس نے 14 دہشت گرد جو ہیں وہ گرفتار کیے ہیں. چلیں آگے خبر جناب سن لیں. اگلی خبر یہ ہے کہ 3 گھنٹوں تک نور خان ایئر بیس پر کیا ہوتا رہا. انڈیا میڈیا، ریپبلکن میڈیا جو ہے جہاں پر ارنب گوسوامی جو ہے بیٹھے ہوتے ہیں، ان کی جانب سے ایک خبر دی گئی. انہوں نے کہا کہ USA ایئر فورس C-17A گلوب ماسٹر 3 وہ پاکستان میں اس نے لینڈ کیا ہے. یہ USA کا ایئر فورس کا اختیار ہے C-17A اور وہ بتایا گیا ہے کہ اس نے سٹے کیا وہاں پر 3 گھنٹے تک اور رات 9:43 پر راول پنڈی سے اس نے ٹیک آف کیا. اور پھر بتایا جا رہا ہے کہ جیسے ہی وہ پشاور پہنچا اور وہاں پر جو ہے وہ جھنگ کے راستے پشاور پہنچا اور وہاں سے جا کر چونکہ جیسے وہ بلندی پہ پہنچا ہے تو ریڈار سسٹم سے وہ غائب ہو چکا ہے. اب بھارت یہ کہہ رہا ہے کہ فوجی ساز و سامان وہاں پر لے کر آیا، جنگی ساز و سامان وہاں پر اتارا گیا ہے اور امریکہ پاکستان کی اس طرح سے مدد کر رہا ہے. یعنی کہ چونکہ آپ جانتے ہیں کہ بھارت کے اور امریکہ کے تعلقات اس وقت بہت زیادہ خراب ہیں، ان کے درمیان کولڈ وار چل رہی ہے. ٹرمپ نے جناب مودی کو کوڑے لے لگا دیا ہے، مودی کو ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینک دیا ہے. اور کیونکہ مودی اپنے آپ کو یہ باور کروایا کرتا تھا کہ دیکھیں جی بھارت جو ہے وہ اس خطے میں چائنا کے خلاف ایک بہت بڑی طاقت ہے، جس کو وہ کہہ رہا تھا کہ ہم جو ہے ویسٹ کے بلاک کا حصہ ہیں، ہمیں استعمال کریں، ہمارے اوپر انویسٹمنٹ کریں. وہ سارا کچھ فلاپ ہو گیا اور پھر اب چائنا نے بھی بھارت کی جو ہے منجی ٹھوک دی ہے. تو اس پوری سچویشن کے اندر جناب آپ کے لیے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کا طیارہ یہاں پر آیا، بالکل آیا. امریکہ کا طیارہ رات کو آیا، بالکل آیا. نور خان ایئر بیس پہ اترا، بالکل اترا. اب الزام لگایا کہ انہوں نے جو ہے وہ پاکستان کو فوجی ساز و سامان دی ہے. یہ خبر بالکل غلط ہے. آپ US ایمبیسی جو پاکستان کی وہاں پر جو ٹویٹر پر انہوں نے ٹویٹ کیا آپ ان کو پڑھ سکتے ہیں، جس پر انہوں نے بڑا واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ امریکہ نے پاکستان میں سیلاب سے متاثرہ افراد کے لیے امدادی ساز و سامان بھیجا جو پاک فوج کے حوالے کر دیا. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ اس پیار کے مطابق امریکہ کی جانب سے امدادی سامان لے کر پہلی پرواز آج پاکستان پہنچی اور امدادی سامان پاکستان آرمی کے حوالے کیا گیا اور امریکی آرمی سینٹرل کمانڈ کے ذریعے 6 پروازوں پر امدادی سامان پاکستان پہنچے گا. یعنی کہ 5 اور پروازیں پاکستان آئیں گی
اور ISPR کے مطابق امریکی ناظم الامور اور کمانڈر USR سینٹ نے اسلام آباد میں امدادی سامان پاکستان آرمی کے حوالے کیا، جس کی باقاعدہ طور پر جو تصویر ہے وہ بھی جناب جاری کر دی گئی ہے۔ اور ISPR کے مطابق پاکستانی حکومت اور عوام آزمائش کی کھڑی میں متاثرین اسلام کے ساتھ کھڑے ہونے پر امریکی حکومت اور افواج کے شکر گزار ہیں، اور امدادی سامان پاک فوج کے فلڈ ریلیف کیمپس کے ذریعے اسلام متاثرین میں تقسیم کیا جائے گا، اور امدادی سامان میں ٹینٹس ہیں اور ڈی واٹرنگ پمپ ہیں اور جنریٹرز جو ہیں وہ شامل ہیں، جو امریکہ کی جانب سے پاکستان کو دیے گئے ہیں۔ تو اصل میں یہ خبر ہے، جو حقیقت ہے، جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اور بھارت اس کے اوپر پروپاگنڈا کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، جو پروپاگنڈا جناب ان کا اب نہیں چلنے والا، اور نہ یہ چورن جو ہے دنیا خریدے گی۔ اب تک اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس سے اپنے لازمی حل رکھنا ہے۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔